बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नवाज़ खान बाबा व्यूज़ यूट्यूब चैनल की जानब से आप लोगों को अस्सलाम वालेकुम। हमें उम्मीद है कि आप लोग जहाँ भी बखैर आफियत होंगे और खुशखुरम भी होंगे। हमारी दुआ है कि अल्लाह ताला आपकी खुशी में मज़ीद इजाफ़ा फरमाए और आप हमेशा इसी तरह हंसी खुशी और खुशखुरम ज़िंदगी बसर करते रहें, आमीन। वीडियो में आगे चलने से पहले हमारी आप लोगों से इल्तमास है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, बेल आइकन के बटन को दबाना ना भूलें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन बार वक्त आपको मिलता रहे। और कमेंट बॉक्स में जाकर अपनी राय का इजहार ज़रूर किया करें, उससे हमें अपने प्रोग्राम की बेहतरी में भी मदद मिलती है। और दूसरा ये है कि हमारी कोशिश होती है कि आपके फ़र्दन जो है ना कमेंट्स का जवाब सबको दिया जा सके। शुक्रिया। तो चलते हैं अपने वीडियो की जानिब। आज के हमारे पास 2-3 मौज़ूआत हैं। एक मौजू तो जो है वो है जस्टिस रिटायर्ड शौकत सदीकी साहब, जो कि हाई कोर्ट के जज थे, जस्टिस थे, सीनियर मोस्ट जस्टिस थे और उसके बाद वो हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस बनने वाले थे। और जब उनको इमरान खान साहब के दौर में और आरिफ अलवी के दौर में बरतरफ कर दिया गया था। उनका केस 2018 से उनकी अपील एक चल रही थी, जिसका फैसला कल चीफ जस्टिस जनाब काजी फैज़ ईसा ने किया है। एक वो मौजू है। दूसरा मौजू है इमरान खान साहब की अडियाला जेल में मुलाकातों के बारे में, कि हर रोज़ जो है ना जहाँ पर पिटीशन दायर की जा रही है कि उनसे मुलाकात नहीं होने दी जाती, तो उनके मुलाकातों के बारे में कुछ मैंने आदाद शुमार हासिल किए हैं। उसके बारे में आपसे डिस्कस करेंगे कि जब से वो अडियाला जेल में है वो कितनी दफ़ा कितने लोगों से मुलाकातें कर चुके हैं। और ये जो हर रोज़ उनकी एक नई पिटीशन आ जाती है कि जिन्हें मुलाकात करने की इजाज़त नहीं दी जा रही, उसकी क्या हकीकत है। तो और तीसरा, इमरान खान साहब की इन्हीं मुलाकातों के पिटीशन के हवाले से पंजाब हुकूमत के लिए भी मुश्किल खड़ी हो गई है। और वो मुश्किल क्या खड़ी हो गई है उसके बारे में भी हम बात करेंगे। क्योंकि पंजाब हुकूमत ने जब मरियम नवाज़ साहिबा वज़ीर आला पंजाब कोटक पर जेल के दौरे पर गई थी, तो उन्होंने वहाँ पर लोगों को ये सहूलत दी कि वो वीडियो लिंक से भी बातें उनकी करा सकते हैं। उन्होंने हिदायत दी कि कैदियों की वीडियो लिंक के ज़रिए और इंटरनेट के ज़रिए उनके घर वालों से बात कराई जा सके। तो जिसके ऊपर एक एतराज़ आया हुआ है उसके बारे में बात करेंगे। तो चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं शौकत सदीकी साहब के बारे में। शौकत सदीकी साहब जो कि कॉम्पिटेंट जज थे हाई कोर्ट के, उन्होंने पिंडी बार में एक तकरीर की थी 2018 में। और उस तकरीर का लुब-ए-लुआब ये था, खुलकर उन्होंने बातें की थी। उन्होंने ये कहा था कि, और ये उस वक्त की बात है कि जब नवाज शरीफ साहब को अकामा के उसमें सज़ा सुनाई गई थी, पनामा केसेस के बारे में, लेकिन सज़ा उनको अकामा के ऊपर सुनाई गई थी, उनको हुकूमत से निकाला गया था। ये उसी दौर की बात है। तो चीफ जस्टिस शौकत सदीकी साहब ने पिंडी बार में एज अ जज एक तकरीर की थी और उन्होंने उसमें वाज़ेह तौर पर कहा था कि हमारे ऊपर बहुत ज़्यादा दबाव होता है और ISI और इंटेलिजेंस के जो दूसरे इदारे हैं वो लोग अदालतों में आकर हमें प्रेशराइज करते हैं कि बेंच किस तरह बनाना चाहिए और किसी का कोई मुकदमा है तो उसमें कौन कौन से जज शामिल होने चाहिए। और उन्होंने फैज़ हमीद साहब के बारे में ख़ास तौर पर कहा था कि जनरल फैज़ हमीद जो है, उन्होंने ख़ुद उनसे ये बात की है कि आप हमारा केस जो है ना बिगाड़ने, जिस 2 साल हमने मेहनत किया और आप हमारा केस बिगाड़ने पर लगे हुए हैं। तो उस तकरीर के बाद होना तो ये चाहिए था कि उसकी इंक्वायरी की जाती। और उस वक्त के जो जिन लोगों के नाम लिए गए थे, एक जज साहब ने, सिटिंग जज थे जो हाई कोर्ट के, उन्होंने नाम लिए थे, उसकी इंक्वायरी की जाती, कोई कमीशन बनाया जाता। लेकिन कमीशन जस्टिस शौकत सदीकी साहब के खिलाफ बना दिया गया और उसमें उनके खिलाफ एक रेफरेंस पेश किया गया जो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल होती है। और उस रेफरेंस के नतीजे में दिनों में ही उनको मुलाजमत से बरतरफ कर दिया गया। और उसी वक्त ही उन्होंने अपनी बरतरफी से पहले ही जब ये रेफरेंस पेश किया गया था, उनके वकील जो थे वो हामिद खान साहब थे, उन्होंने ये दरख्वास्त की जुडिशल काउंसिल में कि हम जो है ना अपना इस रेफरेंस के ख़िलाफ़ सुप्रीम कोर्ट में जाना चाहते हैं। तो उन्हें इजाज़त दे दी गई कि ठीक है, ये आपका राइट है, कानूनी हक है, आप सुप्रीम कोर्ट में जाके इसके ख़िलाफ़ अपील कर सकते हैं। आप इस रेफरेंस के ख़िलाफ़ की गलत अगर बनाया गया है तो आप सुप्रीम कोर्ट में जा सकते हैं, बिल्कुल ये आपका राइट है। लेकिन उसके साथ ही उन्होंने जिस वक्त दरख्वास्त जमा करी सुप्रीम कोर्ट में, तो सदीकी साहब को बरतरफ कर दिया गया। यानी कि ये इतनी ज़्यादा जल्दी की गई कि जिसके कोई नज़ीर नहीं मिलती। और उसके बाद सदीकी साहब ने अपनी इस बरतरफी के ख़िलाफ़ जो है 2018 में ही, गालबन सितंबर की बात है, तो 15 दिन के अंदर अंदर उन्होंने अपील दायर की। 2018 में अक्टूबर में गालबन
اپنی برطرفی کے خلاف اور اس فیصلے کے خلاف کہ یہ جسٹس نہیں ہے اس میں، تو اس فیصلے کے خلاف جب اپیل کی تو وہ اپیل اس وقت سے لے کر آج تک پینڈنگ تھی، کل تک سوری. اس میں جسٹس ثاقب نثار صاحب چیف جسٹس بھی رہے، اس میں عمر عطا بندیال صاحب بھی چیف جسٹس رہے، اور عمر عطا بندیال صاحب جو تھے جسٹس مظاہر نقوی جنہیں برطرف کیا گیا ابھی پچھلے دنوں، جنہوں نے استعفیٰ دیا اور استعفیٰ کے بعد بھی ان کی کارروائی ان کے خلاف جاری رہی اور ان کی برطرفی کی گئی، اس کو پروٹیکٹ کرنے میں ہر حد تک آگے جاتے رہے کیونکہ وہ ان کے چہیتے تھے. لیکن ایک ایسا شخص جس نے ایک اتنا بڑا الزام لگایا تھا کہ لوگ ان کے کاموں میں مداخلت کرتے ہیں اور ججوں کو آ کے مجبور کرتے ہیں کہ انہوں نے کس طرح بینچ بنانے ہیں اور کیسے فیصلے دینے ہیں، ان کو برطرف کیا گیا اور ان کی اپیل تک نہیں سنی گئی. پھر دعا کرن ان کی برطرفی سے لے کر یہ چیف جسٹس ثاقب صاحب کے چیف جسٹس قاضی فیض صاحب کے آنے تک پہلے 15 سماعتیں ہوئی ٹوٹل 5 سال میں، اور 15 سماعتوں میں کوئی فیصلہ نہیں ہوا اور اس کے بعد ان کی اپیل کو دبا کر رکھ دیا گیا. جب قاضی فیض صاحب آئے تو انہوں نے جسٹس ریٹائر شوکت صدیقی صاحب نے دوبارہ درخواست دی اور اس اپیل کو جو ہے نا وہ گرد میں دبے ہوئے فائلوں کے درمیان میں سے نکالا گیا اور اس کو صاف ستھرا کر کے جھاڑ پہنچ کر کے پھر ان کے سامنے رکھی گئی، اور انہوں نے 5 ججز کا ایک بینچ بنایا جنہوں نے 4 سماعتیں کی اور 4 سماعتوں میں ہی انہوں نے فیصلہ کر دیا، اور اس فیصلے کے نتیجے میں یہ قرار پایا کہ جو ان کی برطرفی کا فیصلہ تھا وہ انتہائی غلط تھا، وہ نامناسب تھا، اور کیونکہ اس دوران میں ان کی ایج 62 ایئرز ہو چکی ہے اور 62 سال کی عمر میں ہائی کورٹ کا جج جو ہے اس کی ریٹائرمنٹ ہو جاتی ہے، اس کی ریٹائرمنٹ کے بعد 62 سال ہے، 62 سال جب ہوتے ہیں تو اس کے پہلے دن ان کی ریٹائرمنٹ ہو جاتی ہے. تو کیونکہ اب وہ اس عمر کو پہنچ چکے ہیں لہٰذا ان کو بحال تو نہیں کیا جا سکتا، لیکن ان کے اوپر جو داغ لگا ہوا تھا برطرفی کا وہ مٹا دیا گیا ہے اور ان کی برطرفی کو ان کی ریٹائرمنٹ میں کنورٹ کیا جا رہا ہے اور اس کے بعد ان کو تمام بینیفٹس بھی ملیں گے. تو یہ ہے ہماری عدالتوں کا حال کہ ایک ہائی کورٹ کے سینئر 3 جج کے ساتھ اگر اپیل میں اتنے سال لگا دیے گئے تو عام لوگوں کے ساتھ کیا حشر ہو رہا ہوگا. ساتھ ہی ساتھ میں یہ بھی پوچھنا چاہوں گا کہ ان کی برطرفی کو تو ریٹائرمنٹ میں بدل دیا گیا ہے، ان کو بینیفٹ بھی دے دیے گئے، لیکن مجھے کوئی یہ بتائے گا یا عوام کو کوئی اس چیز کا جواب دے گا کہ اس دوران میں وہ ہائی کورٹ کے چیف جسٹس بننے والے تھے، وہ ہائی کورٹ کے چیف جسٹس بنتے اور ان کو جو بینیفٹس ملتے، ان کو جو مراعات ملتی، مالی مراعات بھی ملتی اور ان کو جو رسپیکٹ ملتی، وہ جو ایک برطرفی کی داغ کے نیچے چھپا دی گئی تھی اس کا کیا ازالہ ہوگا، کیا اس کا ازالہ کیا جائے گا یا نہیں کیا جائے گا. میں ذاتی طور پر شوکت صدیقی صاحب کو جانتا ہوں جب یہ پنڈی میں سیشن جج تھے، انتہائی نفیس، بہترین انسان، مذہبی آدمی اور جو ہے قانون کے مطابق چلنے والے آدمی تھے. ایک ایسے بہترین جج کا کیریئر جو ہے صرف خواہشات کی بہن چلا دیا گیا اور ان کا کیریئر تباہ کر دیا گیا. اب یہ عدالت انہوں نے کر دیا کہ ان کی برطرفی کو ریٹائرمنٹ میں بدل دیا، لیکن اس کے بعد جو اور ان کو نقصانات ہوئے ان کو کیسے اس کا ریلیف ملے گا یا ان کا ازالہ کیسے کیا جائے گا. ہم اس چیز کے منتظر ہیں کہ چیف جسٹس صاحب اس کا بھی شاید کوئی حل نکال دیں. دوسرا موضوع ہے ہمارا عمران خان صاحب. ہر روز ان کے خلاف ہر روز ان کے حمایتی، ان کے چاہنے والے، ان کی ملاقاتیں کرنے والے کوئی نہ کوئی پیٹیشن لے کر چلے جاتے ہیں. ابھی بھی ایک پیٹیشن جو ہے وہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج سردار اسحاق صاحب کی عدالت میں پیش کی گئی ہے اور یہ غالباً MWM کے ناصر عباس صاحب کی طرف سے ہے کہ ان کو ملنے کی اجازت نہیں دی، اور بھی بے شمار لوگ ہیں جو لوگ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں ملنے کی اجازت نہیں دی جاتی. تو یہ ان کو ملاقات کی اجازت، اب ملاقات کے لیے مجھے یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ کون سا قانون ہے کہ جو ہر روز ملاقات کی اجازت دیتا ہے. کیا عام قیدیوں کو ملنے کی اجازت دی جاتی ہے اسی طرح، اور کیا اسی طرح سیاسی رہنماؤں کو ملنے کی اجازت دی جاتی ہے کہ وہ وہاں پر بیٹھ کے چوپال لگا لے اور سب کو اکٹھا کر کے وہاں پر بیٹھ کے فیصلے کرتے رہے، وہاں پر سینٹ کی ٹکٹوں کے فیصلے ہوں، وہاں پر بیٹھ کے MNA کی ٹکٹوں کے فیصلے ہوں، وہاں پر بیٹھ کے وزارتوں کے فیصلے ہوں، وہاں پر بیٹھ کے حکومت کے خلاف جو ہے کارروائیاں کی جا رہی ہیں ان کے فیصلے کیے جائیں کہ حکومت کے خلاف کیسے ہم کو حکومت کو ٹاپل ڈاؤن کیسے کرنا ہے، وہاں پر بیٹھ کے سیکیورٹی کے اداروں کے خلاف باتیں کی جائیں اور ان کے خلاف سازشیں کی جائیں. تو یہ ملاقاتیں کون سی قانون کے تحت آتی ہیں؟
یہ جج صاحبان جو اس کی ڈنڈورا پیٹتے ہیں کہ یہ انسانی حقوق کے خلاف ورزی کی ملاقات نہیں کرنے دی جا رہی، تو اس کو یہ بھی تو دیکھا جائے کہ حکومت کے خلاف جو کارروائیاں کی جا رہی ہیں اور ان کے خلاف بیٹھ کے وہاں پر باتیں کی جاتی ہیں اور وہاں پر بیٹھ کے پلاننگ کی جاتی ہے، وہ بھی کیا انسانی حقوق کے دائرے اختیار کے اندر آتی ہیں؟ اس چیز کو مجھے یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ جو وکلا ہیں اور یہ جو اٹارنی جنرل ہے، جو حکومت کو ریپرزینٹ کرنے والے وکیل ہیں، یہ چیز کیوں نہیں اٹھا رہے کہ وہاں پر ملاقاتوں میں کیا کچھ ہوتا ہے۔ اور جہاں تک ملاقات نہ کرانے کی بات ہے، تو یہ ایک انویسٹیگیٹو جرنلسٹ ہیں زاہد نشکوری صاحب، ماشاءاللہ بڑے پرانے جرنلسٹ ہیں، بہت پرانے صحافی ہیں اور ان کا تجربہ بھی ہے اس چیز میں اور بہترین انویسٹیگیشن کرتے ہیں۔ ان کی ایک رپورٹ سامنے آئی ہے جس سے میں کچھ اقتباسات لے رہا ہوں، ان میں سے کچھ چیزیں میں نے نوٹ کی ہیں ان کی رپورٹ سے، اور ان کے حوالے سے میں یہ بتاؤں گا کہ عمران صاحب کی جب سے وہ اڈیالہ جیل میں آئے کتنی ملاقاتیں ہو چکی ہیں۔ عمران صاحب کو اڈیالہ جیل میں آئے ہوئے کہ تقریباً 175 دن ہوئے ہیں، اور 175 دنوں میں ان کی 65 شخصیات سے 976 ملاقاتیں ہوئی ہیں، اور پھر بھی ابھی کہا جاتا ہے کہ ہماری ملاقات نہیں ہوتی۔ یہ 976 ملاقاتیں ہوئی 175 دنوں میں 65 شخصیات سے، تو کیا دوسرے قیدیوں کو بھی اتنا حق ہے کہ وہ اتنے دنوں میں اتنی ملاقاتیں کر سکے؟ اس کا بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ انہوں نے پوری رپورٹ ایک مرتب کی ہے۔ انہوں نے بتایا کہ اڈیالہ جیل میں ٹوٹل 720 قیدی ہیں، اور 720 قیدیوں کی 6 ماہ کے اندر 7200 ملاقاتیں ہیں، یعنی کہ 720 قیدیوں کی 6 ماہ کے اندر 72 ملاقاتیں۔ اگر ان کو قیدیوں پر تقسیم کیا جائے تو یہ تقریباً 720 کو اگر ڈیوائڈ کیا جائے تو یہ تقریباً 10 ملاقاتیں بنتی ہیں۔ 6 ماہ میں ایک قیدی کی ایوریج 10 ملاقاتیں ہیں، اور ادھر ایک قیدی کی 175 دن میں 6 ماہ بھی نہیں بنتے، 175 تقریباً 6 ماہ بنتے ہیں، 175 دن میں 976 یعنی کہ تقریباً 1000 ملاقاتیں ہیں، اور پھر بھی یہ شکایت کی جا رہی ہے، یہ شکوہ کیا جا رہا ہے کہ ہمیں ملنے نہیں دیا جاتا۔ تو اس کا ایک میکنزم کیوں نہیں طے کر دیا جاتا کہ فیملی کے لیے ایک دن مقرر کر دیا جائے اور ایک دن ان کے وکلا اور ان کے پارٹی کے لوگوں کے لیے مقرر کر دیا جائے، بس دیٹس اٹ، ہفتے میں 2 ملاقاتیں ہونی چاہیے، بہت ہے۔ اب یہ تو نہیں ہے نا کہ جس وقت بھی ہو تو دوڑتے ہوئے چلے جائیں، جی آج ہم نے حکومت کے خلاف یہ کام کیا، مزید ہدایات دیجیے ہمیں۔ وہاں سے ہدایات ملتی ہے، وہاں پر انہوں نے پی ٹی اے کا ایک آفس بنایا ہوا ہے۔ لوگ کہتے ہیں کہ جو ہمارے بانی ہیں ہم ان سے ملاقات کر کے ہدایات رہتے ہیں کہ بھئی آپ کا چیئرمین انہوں نے ایک نیا بنا دیا ہے۔ چیئرمین بنانے کا کیا مطلب ہے؟ جب وہ نااہل ہو گئے ہیں تو ان کی سیاسی سرگرمی پر پابندی ہے، چاہے وہ جیل کے اندر بیٹھ کے کرے یا جیل سے باہر، تو ان کی سیاسی سرگرمیاں وہ نہیں کر سکتے۔ مجھے یاد ہے کہ نواز شریف کو جب نااہل قرار دیا گیا تھا تو ان کو پارٹی کی صدارت سے ہٹایا گیا تھا، اس کے اوپر بھی اسی طرح پابندی تھی، اور ان کو کسی پارٹی کی میٹنگ میں بھی بیٹھنے کی اجازت نہیں تھی۔ یہاں پر جیل میں بیٹھ کے یہ پارٹی کی میٹنگ کر رہے ہیں، جج حضرات کو یہ نظر نہیں آ رہا؟ تو اس کو بھی تو دیکھنا چاہیے نا، یہ بھی کسی اور کے، اگر ان کے انسانی حقوق ہے تو دوسرے لوگوں کو انسانی حقوق ہے نا، ان کی خلاف ورزیاں کی جا رہی ہیں، ان کے انسانی حقوق کی خلاف ورزی کی رہی ہے جو قید کے اندر لوگ بیٹھے ہوئے ہیں۔ وہ احساس محرومی کے شکار ہوتے ہیں کہ ہمارا کیونکہ کوئی پرسان حال نہیں ہے تو ہماری تو اتنی ملاقاتیں، اور جہاں پر ایک صاحب جو آئے ہوئے ہیں وزیر اعظم تھے کسی زمانے میں اور پی ٹی اے کے کیونکہ پاپولر لیڈر ہے تو ان کو 1000 ملاقاتیں کرا دی گئی، اور ابھی بھی وہ کہتے ہیں کہ ہماری ملاقاتیں نہیں ہو رہی۔ ایسا کیوں ہے اور ایسا کب تک چلے گا؟ قانون جو ہے سب کے لیے برابر ہونا چاہیے، اور نو باڈی از ابو دی لاء۔ اگر ہم اس چیز کو سیکھ لیں گے اور اس کے اوپر عمل کرنا شروع کر دیں گے کہ نو باڈی از ابو دی لاء، سب لوگ قانون سے نیچے ہے، قانون سے کم تر ہے اور قانون ان سب سے اوپر ہے، تو اس دن ہمارا پاکستان ترقی کی راستے پر چل پڑے گا اور ترقی کی شاہراہ پر گامزن ہو جائے گا۔ ہمارے ملک کا المیہ ہی یہی ہے کہ ہم نو باڈی از ابو دی لاء کا شور تو مچاتے ہیں، لیکن پریکٹیکلی جو ہے نا ہر آدمی سے قانون جو ہے نا ہمارا بالا تر نہیں ہے، بلکہ ہر آدمی قانون سے بالا تر ہے، اور خاص طور وہ لوگ جو بااثر ہیں۔ قانون کے گھر کی لونڈی بنا ہوا ہے، اور ہمارے جج صاحبان بھی آنکھیں بند کر کے اس لونڈی کو استعمال کیے جا رہے ہیں۔ ہمیں امید ہوتی ہے کہ عدلیہ جو ہے یہ انصاف دے گی، ہر ایک کو برابر کا سلوک کرے گی، لیکن ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ عدلیہ میں بھی برابر کا سلوک نہیں کیا جا رہا، یہاں پر بھی لوگوں کو جو ہے وہ مرتبے کے لحاظ سے ٹریٹ کیا جاتا ہے۔ مجھے یاد ہے کہ جب زرداری صاحب ہوتے تھے، جب نواز شریف صاحب جیل میں تھے تو ان کو تو ملاقاتوں کی اجازت نہیں دی جاتی تھی۔ میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے کہ بے نظیر، بلکہ میری مسز نے بھی دیکھا، وہ ایک دفعہ آفس کے کسی کام سے وہاں پر گئی ہوئی تھی کورٹ میں، تو انہوں نے بھی دیکھا اور میں نے بھی دیکھا کہ وہاں پر بے نظیر جو ہے وہ اپنے چھوٹے بچے ہوتے تھے، جب ان کے خلاف بھی کیسز چل رہے تھے، اور جب زرداری صاحب جیل میں تھے، وہاں پر کراچی کی جیل میں کورٹ میں کھڑی ہوئی تھی، ان کے ساتھ کوئی محافظ نہیں ہوتا تھا، کچھ نہیں تھا، وہ پوچھ رہی تھی، یہ کورٹ نمبر کو پوچھ رہی تھی کہ وہ کون سا کس طرف ہے۔ تو اگر بے نظیر جیسی شخصیت وہاں پر عدالتوں میں دھکے کھا سکتی ہے تو عمران خان صاحب کے کون سے سرخاب پر لگے ہوئے ہیں؟ بھٹو، زرداری، یوسف رضا گیلانی
नवाज शरीफ, ये सब बड़े बड़े सियासतदान थे और अपने टाइम के ये पॉपुलर लोग हैं और आज भी पॉपुलर हैं। इनके साथ जब इस तरह का सलूक किया जाता है तो बराबरी का सलूक इमरान खान के साथ क्यों नहीं किया जा रहा? उनको किसी मराद दी जा रही है। फिर ज़ाहिद किशकोरी साहब ने एक और चीज़ मेंशन की अपनी इस रिपोर्ट में, जिसके ऊपर बहुत ज़्यादा शोर मचा हुआ। पीटी वालों को जो है ना वो पतंगे लग गए, पर आग लग गई है, उनके परों को आग लग गई है। उन्होंने ये कहा है कि इमरान खान साहब जब से गिरफ्तार हुए हैं उनके ऊपर तकरीबन 36 लाख रुपए का खर्चा हो चुका है। अगर इसको कैलकुलेट किया जाए तो ये तकरीबन 20,000 रुपये रोज़ाना के हिसाब से, 20,000 से भी कुछ ज़्यादा बनता है रोज़ाना। अब इसके जवाब में पीटी वालों को आग लग गई है कि क्या वो 36 लाख खा गए हैं? क्या वो 36 लाख का उनके ऊपर खाने पीने पर खर्चा कैसे हो सकता है? और उनके जो एक वकील हैं नईम पंजोता साहब, उन्होंने अपना एक ट्वीट किया है और उसमें एक हिसाब किताब बना के दिया है, जिसमें उन्होंने उनके देसी मुर्गे, देसी घी में तले हुए मुर्गे और देसी घी में पका हुआ मटन और सब्जियां और दालें, सारा उन्होंने हिसाब किताब करके बताया कि उनके ऊपर तकरीबन 2,30,000 रुपये अब तक खर्च हुआ है। और भाई किशकोरी साहब ने खाने पीने के बारे में कोई बात नहीं की। मैं ये एक आम आदमी, मैंने उनकी रिपोर्ट देखी है। आप एक वकील की हैसियत से उनकी रिपोर्ट का बगौर जायजा लें तो उन्होंने खाने पीने की बात नहीं की, उन्होंने टोटल अखराजात की बात की है। और टोटल अखराजात में उनकी सिक्योरिटी भी शामिल होती है, अदालतों के जो मुकदमे चल रहे हैं उनके अखराजात भी शामिल होते हैं, उनके खाने पीने का खर्चा भी शामिल होता है, उनके रहने सहने का खर्चा भी शामिल होता है और उनके मेडिकल भी शामिल होता है, हर चीज़ शामिल होती है। तो उसका इस वक्त तक 36 लाख रुपये खर्च किए जा चुके हैं। उन्होंने उस चीज़ की बात की, उन्होंने खाने पीने की बात नहीं की। और खाने पीने की भी बात अगर की जाए तो एक जेल में रहने वाला आदमी अगर बकौल उनके वकील के 2.5 लाख रुपए खर्च कर चुका है तो क्या एक आम आदमी के पास इतनी इस्तात होती है कि वो 2.5 लाख रुपए 6 महीने में अपने खाने पीने पर खर्च करे? हम मुंतज़िर हैं कि ये 2.5 लाख रुपए हम आम आदमी जो है, मजदूर आदमी है, वो भी अपने खाने पीने पर 6 लाख में घर में राशन खर्च कर सके तो उस दिन पाकिस्तान सुखी भी हो जाएगा और पाकिस्तान सुरखरू भी हो जाएगा और पाकिस्तान खुशहाल भी हो जाएगा। अगर 6 महीने में खाने पीने पर भी उनका 2.5 लाख का खर्चा है तो मेरे हिसाब से ये बहुत ज़्यादा है। उनको अपने गिरबान में झांकना चाहिए और अपने इर्द गिर्द जो गरीब कैदी है उनको भी देखना चाहिए कि उनके ऊपर कितना खर्चा होता है। तो तीसरी बात मैंने की थी कि मरियम नवाज साहबा की हुकूमत प्रॉब्लम में है क्योंकि जज साहब ने जिनके खिलाफ ये पिटीशन लगाई गई हैं, जिनकी अदालत में इमरान खान साहब के वकीलों ने जो पिटीशन दायर किया हुकूमत के खिलाफ कि उनको मिलने की इजाज़त नहीं दी जा रही और जिन्होंने कमेंट्स दिए हैं, उसमें अटॉर्नी जनरल साहब ने या डिप्टी अटॉर्नी जनरल जो भी थे उन्होंने ये कहा कि जी नहीं सॉरी, ये जो अडियाला जेल के सुप्रिटेंडेंट है उन्होंने जवाब दाखिल कराया है कि जो है ये मुलाकात जो है आप जो हुक्म दिया है कि इनकी ऑनलाइन मुलाकातें की जाएँ, वीडियो लिंक पर मुलाकातें की जाए, तो ये सियासी मुलाकातें हो सकती हैं जिसकी जेल मैनुअल में इजाज़त नहीं दी जा सकती। जेल मैनुअल में ये चीज़ मेंशन नहीं है, जेल के कवानीन के जिस खिलाफ है उनको ऑनलाइन मुलाकातें नहीं कराई जा सकती। तो उस पर जज साहब ने कहा कि अभी पिछले दिनों वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज साहबा एक जेल में गई थी, कोटक पर जेल में, और उन्होंने वहाँ पर ये हिदायत की थी कि कैदियों की मुलाकातें कराई जाए और अगर मुलाकात मुमकिन नहीं है तो उनकी ऑनलाइन जो है ना घर वालों से बात कराई जाए। तो क्या वो गैर कानूनी चीज़ है? अगर वो गैर कानूनी है तो फिर ये भी गैर कानूनी, तो इसका मतलब ये कि वज़ीर आला पंजाब जो है वो गैर कानूनी इक़दाम उठा रहे हैं, तो उन्होंने उसकी रिपोर्ट तलब की है। तो इसमें हो सकता है कि अगर ये बाकी सही बात है कि कानून के खिलाफ है तो फिर ऐसा कदम नहीं उठाना चाहिए। जो कानून के मुताबिक बात होती है या फिर कानून में तब्दीली कर दी जाए जेल मैनुअल में तो ज़्यादा बेहतर होगा। लेकिन बहरहाल ये एक साबित शुदा चीज़ है जो मैंने आपके सामने रखी है कि इमरान साहब 1000 मुलाकातें कर चुके हैं और अभी भी उनका दिल नहीं भरा। पता नहीं वो क्या चाहते हैं, या तो फिर हर आदमी को इतनी मुलाकातें कराई जाएँ या फिर इमरान खान की मुलाकातों के ऊपर भी कोई कदम होनी चाहिए और उनके 1 या 2 दिन मुकर्रर होने चाहिए और उसके अलावा किसी और से मुलाकात की इजाज़त नहीं होनी चाहिए। आज के लिए इतने काफ़ी। बहुत जल्द एक नए व्लॉग के साथ हाजिर खिदमत होंगे, उस वक्त तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह आपका हामी नासिर, अल्लाह आपका निगहबान हो। अल्लाह हाफ़िज़ और अस्सलाम वालेकुम। शुक्रिया।